सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ एप्लीकेशन के जरिए ऑनलाइन कर्ज की पेशकश करने वाली कंपनीज के गठजोड़ ने रावलपिंडी में एक शहरी की जान ले ली। ये कंपनियां सादा लोग शहरियों को अपने जाल में किस तरह फंसाकर लाखों रुपए बटोर लेती हैं, ये आप इस वीडियो में जान सकेंगे। और इन कंपनियों की सच्चाई जो मोबाइल ऐप्स के जरिए काम करती हैं, इनकी सच्चाई मुकम्मल सच्चाई आप इस वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत से राज छुपे हैं। रावलपिंडी के इलाके जाकरा का महमूद मासूद 6 माह कबल बेरोजगार हुआ था। घरेलू अखराजात पूरे करने के लिए एक ऑनलाइन कंपनी से 13,000 कर्ज लिया। मुकर्रर तारीख तक रकम अदा ना कर पाया तो कंपनी ने एक हफ्ते बाद सूद के साथ 50,000 रुपये का मुतालबा कर दिया। एक ऑनलाइन कंपनी का कर्ज उतारने के लिए मोहम्मद मसूद ने दूसरी ऑनलाइन कंपनी से 22,000 रुपये मजीद कर्ज ले लिया और फिर ऑनलाइन कंपनियों के गठजोड़ के बायस 6 माह बाद मसूद से 7 लाख रुपये मांग लिए। ये हैं वो धोखे इन कंपनियों के और मज़ीद इनके बारे में आपको बहुत सी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। वो मोहम्मद मसूद उसने तो खुदकुशी कर ली और बहुत से लोग अभी भी ऐसे हैं जो इन ऐप्स की वजह से कर्जा इन ऐप्स लेकर बहुत परेशान हैं। और मज़ीद आप लोग इनके धोखे में ना आएँ, इसलिए ये वीडियो आप लोगों के लिए देखना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान में आम अफराद कैसे डिजिटल कर्जों के फंदे में फंस रहे हैं। मैंने ऑनलाइन पर्सनल लोन ऐप से 27,000 रुपये कर्ज लिया और 90 दिन में 34,200 लौटाना थे। तहम 6 दिन बाद ही कंपनी से फ़ोन आ गया कि आपको कर्जा अदा करना है। ऐप पर 90 दिन में कर्जा अदा करने का कहा गया। इस पर कंपनी के रिकवरी एजेंट से बहस शुरू हो गई और अब तो हालात ये हैं कि रिकवरी एजेंट की जानब से मुझे गालियाँ दी जा रही हैं। पंजाब के शहर वजीराबाद के रहायशी आतिफ के बेटे की टांग का ऑपरेशन था। उन्हें पैसों की शदीद ज़रूरत थी। इससे पहले कि वो दोस्तों या रिश्तेदारों से पैसे उधार मांगते, उनकी नज़र सोशल मीडिया पर कर्जा देने वाली एक कंपनी के इश्तहार पर पड़ी जो 90 दिन के लिए कर्जा दे रही थी। आतिफ ने जट से कर्जे के लिए अप्लाई किया और 1 आध दिन में उन्हें रकम भी मिल गई। आतिफ ने बेटे के इलाज के लिए अस्पताल से रब्ता किया और ऑपरेशन के लिए उन्होंने कुछ वक्त दिया। कर्जा लेने के ठीक 6 दिन के बाद उनके मोबाइल फ़ोन पर ऑनलाइन कर्जा देने वाली कंपनी के एजेंट की जानब से फ़ोन आ जाता है और वो कर्जा लौटाने की मांग करते हैं। एजेंट ने बताया कि कर्जा वापस करने की जो तारीख तय हुई थी वो आ गई है। आतिफ इस फ़ोन कॉल से हैरान और परेशान हुए और एजेंट को बताया कि उन्हें 90 दिन बाद कर्जा वापस करना है। एजेंट की जानब से उन्हें कहा गया कि नहीं, आपकी कर्ज अदायगी का वक्त हो गया है और आपको ये अदा करना है। एजेंट की जानब से कहा गया कि अगर आप कर्जा नहीं दे सकते हो तो आप एक्सटेंशन मनी यानी कर्जा अदायगी की तारीख में तोसी के लिए 6,600 रुपये जमा करवा दें तो आपको मज़ीद 10 दिन का वक्त मिल जाएगा। आतिफ ने अपनी बीवी को बताया। दोनों मियाँ बीवी बच्चे के इलाज के लिए पहले ही फिक्रमंद थे और दूसरी जानब ये नई मुसीबत उनके सर पर टूट पड़ी थी। जैसे तैसे करके आतिफ ने एक दोस्त से 6,600 रुपये लेकर एक्सटेंशन मनी अदा की। 10 दिन गुजरने के बाद रिकवरी एजेंट की जानब से उनके फ़ोन पर दोबारा कॉलें आना शुरू हो गई कि आप कर्जा अदा करें। आतिफ ने बताया कि उनके पास पैसे नहीं हैं और 90 दिन में पैसे जमा करा देंगे। ताहम एजेंट की जानब से कहा गया कि वो पैसे अदा करें। एक्सटेंशन मनी देकर मज़ीद 10 दिन के लिए तोसी के लिए या फिर उनके रिश्तेदारों को फ़ोन करके ये बताया जाएगा कि आपने कर्जा लिया है या आप मज़ीद पैसे देकर वक़्त में तोसी करवा लें। तो आतिफ ने बताया कि एजेंट की जानब से कॉल ख़त्म होने के कुछ देर बाद ही उनके 1-2 रिश्तेदारों की जानब से कॉलें भी आना शुरू हो गईं। रिश्तेदारों ने कहा कि सुना है तुमने कर्जा लिया और अब अदा नहीं कर पा रहे। आतिफ ने बताया कि उन्होंने मज़ीद कर्जा पकड़कर 6,600 रुपये की रकम मज़ीद अदा कर दी और 10 दिन की तोसी मांग ली। आतिफ कहते हैं कि अब तक 13,200 रुपये एक्सटेंशन मनी के नाम पर कंपनी को दे चुके हैं और अभी भी उन्हें 34,200 का कर्जा वापस करना है और अब तो एजेंट की जानब से उन्हें धमकियाँ दी जाती हैं और बात गालम गलोच तक पहुँच चुकी है। ये सिर्फ अकेला आतिफ ही नहीं जिसे कर्जा देने वाली ऐप्स वाले तंग कर रहे हैं, इनके अलावा भी बहुत से लोग हैं जिनको तंग किया जा रहा है। पंजाब के ज़िला लिया के रहायशी समर इलाही ने बताया कि वो गुज़श्ता 2-3 दिन से सो नहीं सके क्योंकि उन्होंने पर्सनल लोन ऐप से 3 महीने की अदायगी के लिए कर्ज लिया था और 10 दिन के बाद उनकी जानब से कर्जा अदायगी का कहा जा रहा है और उनके रिश्तेदारों को भी बताने की धमकियां दी जा रही हैं।
کراچی کے حسن علی نے بھی آن لائن ایپ کے ذریعے قرضہ لیا اور 21,000 قرضے پر انہیں 16,800 روپے ملے، جو بقایا تھے وہ کمیشن کے نام پر کاٹ لیے گئے اور پھر کمپنی کی جانب سے انہیں تنگ بھی کیا گیا ہے۔ عاطف سمر الہی اور حسن علی آن لائن ایپس کے ذریعے ذاتی قرضہ لینے والے متاثرین میں شامل ہیں، جو قرضہ لینے کے بعد کمپنیوں کی جانب سے ناروا سلوک کا گلہ کرتے نظر آتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایسے سینکڑوں متاثرین موجود ہیں جنہوں نے آن لائن ذاتی قرض کی ایپس کی جانب سے ناجائز طریقوں سے پیسوں کی واپسی اور ادائیگی نہ کرنے کی صورت میں ڈرانے دھمکانے کے اپنے تجربات شیئر کیے ہیں۔ جہاں ایک جانب آن لائن قرضہ دینے کی ایپس کے بارے میں کمپنیوں کی جانب سے روا رکھے گئے ناروا سلوک پر لوگ نالا نظر آتے ہیں، وہیں پر کچھ لوگوں کے مطابق انہوں نے آن لائن ایپ سے قرضہ لیا اور اپنے وقت پر لوٹا بھی دیا اور انہیں اس سلسلے میں کوئی تلخ تجربہ نہیں ہوا۔ ایسے ہی افراد میں کراچی کے رہائشی عبید صغیر بھی شامل ہیں، جو بتاتے ہیں کہ انہوں نے 15,000 کا قرضہ لیا اور کمپنی کی جانب سے دیے گئے وقت میں اسے لوٹا دیا۔ اب آپ کے لیے یہ جاننا بھی بہت ضروری ہے کہ قرض کی آن لائن ایپس کیا ہیں۔ سوشل میڈیا پر قرضہ دینے کی بہت ساری آن لائن ایپس موجود ہیں جو لوگوں کو چھوٹے قرضے فراہم کرتی ہیں۔ ڈیجیٹل قرضہ دینے کی یہ کمپنیاں مختلف ناموں سے سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر موجود ہیں اور ان میں زیادہ تر کمپنیاں 10,000 سے 50,000 تک قرضہ فراہم کرتی ہیں۔ ان کمپنیوں کی جانب سے تیز، آسان، بروقت طریقوں سے قرضہ دینے کے اشتہار سوشل میڈیا پر چلتے ہیں، جس میں قرضہ لینے والے خواہش مند افراد کو 1 سے 2 دن کے اندر قرضے کی سہولت دینے کی پیشکش ہوتی ہے اور قرضہ دیا بھی جاتا ہے۔ پاکستان میں ڈیجیٹل قرضہ دینے کی ایپس کے بارے میں حکومتی ادارے سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے اس سلسلے میں اپنے تحریری موقف کے ذریعے بتایا کہ ڈیجیٹل قرض دینے والی کچھ ایپس نان بینکنگ کمپنیوں سے منسلک ہیں اور انہیں SECP کے ذریعے ریگولیٹ کیا جاتا ہے اور باقاعدہ اس سلسلے میں انہیں لائسنس دیا جاتا ہے یا انہیں اسٹیٹ بینک لائسنس دیتا ہے۔ تاہم بہت ساری ایسی ایپس ہیں جو بغیر لائسنس کے بھی کام کرتی ہیں، جو غیر قانونی ہیں، کیونکہ قرضہ دینا ایک لائسنس یافتہ عمل ہے اور پاکستان کا قانون کسی کو بھی نجی طور پر قرضہ دینے سے منع کرتا ہے۔ آن لائن قرضہ ایپس کیسے لوگوں کو پھنساتی ہے؟ ایک آن لائن ایپ پر ریکوری ایجنٹ کے طور پر کام کرنے والے ایک بندے نے اس ایپس کے بارے میں اور کمپنی کے بارے میں بہت سے راز بتائے ہیں۔ کمپنی کی جانب سے کیسے قرض لینے والے کو دھوکے میں رکھا جاتا ہے، اس کے بارے میں بھی اس نے بہت کچھ بتایا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ آن لائن ایپ پر جب کوئی قرضے کے لیے اپلائی کرتا ہے تو سب سے پہلے اسے کمپنی کی جانب سے صحیح معلومات فراہم نہیں کی جاتی۔ ایپ میں قرضے کی مالیت اور اس کی واپسی کی جو تفصیلات دی گئی ہوتی ہیں وہ صرف دھوکہ ہوتا ہے۔ آن لائن قرضہ ایپ میں کام کرنے والے بندے نے بتایا کہ چاہے چھوٹا قرضہ ہو یا بڑا، کمپنی 7 دن بعد اس کی ادائیگی کا تقاضا شروع کر دیتی ہے، جبکہ ایپ میں 90 دن لکھا ہوتا ہے۔ جب کوئی قرض اپلائی کرتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ اسے 90 دن تک قرضہ دینا ہے، جبکہ قرضہ ملنے کے بعد اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ 7 دن کے بعد ادا کرنا ہے۔ ایسے میں اگر قرض لینے والا ہیلپ لائن پر کال کرے تو وہ ہر وقت مصروف ملتی ہے اور کسٹمرز کو کوئی رسپانس نہیں دیا جاتا۔ اس بندے نے بتایا اگر قرض دہندہ پیسے واپس نہ کر سکے تو اسے ایکسٹینشن منی کے نام پر پیسے وصول کیے جاتے ہیں کہ قرض کی ادائیگی کے لیے ہفتہ 10 دن کی توسیع دی جاتی ہے۔ اگر کوئی قرضہ ادا نہ کر سکے تو اسے دھمکیاں بھی دی جاتی ہیں اور اس کے رشتہ داروں کو بھی بتایا جاتا ہے تاکہ وہ بندہ شرمندہ ہو کر قرض واپس کرے۔ اس بندے نے بتایا کہ انہیں بہت سارے لوگوں پر ترس آتا ہے، لیکن کمپنی کی انتظامیہ اس سلسلے میں کوئی رعایت نہیں دیتی۔ یہ سراسر ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے جو قرضے لیتے ہیں، کیونکہ انہیں دھوکے میں رکھا جاتا ہے اور ان کے ساتھ دھوکہ کیا جاتا ہے۔ اس نے مزید کہا کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ چھوٹے قرضہ لینے والے یہ افراد کسی مجبوری کے تحت قرضہ لیتے ہیں اور جلدی میں کمپنی کی ایپس کو بس سرسری پڑھ کر قرضے کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں، یا بہت سارے افراد تو یہ پڑھنے کا بھی تردد نہیں کرتے اور ان کمپنیوں کے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ SECP کی جانب سے اس سلسلے میں کہا گیا کہ یہ ڈیجیٹل قرض دینے اور لینے کے سلسلے کی نگرانی کر رہا ہے اور اس سے جڑے بنیادی خطرے کو بھی دیکھ رہا ہے تاکہ اس سلسلے میں ضروری ریگولیٹری مداخلت کے ذریعے قرض دہندگان اور صارفین کو محفوظ رکھا جا سکے۔ کمپنیوں کی جانب سے قرض دہندگان کو ڈرانے دھمکانے کے معاملے پر SECP نے کہا کہ قرض دینے والوں کو صحیح معلومات اور قرض فراہم کرنے کی تمام شرائط کو صحیح طریقے سے بتانا چاہیے اور کسی شکایت کی صورت میں متعلقہ کمپنی سے رابطہ کرے اور وہاں سے داد رسی نہ ہونے کی صورت میں SECP سے رابطہ کرے۔ یہ ہیں وہ ایپس جن سے بہت سے مجبور لوگ اپنی ضرورت کے وقت پیسے لیتے ہیں، لیکن یہ ایپ والے کس طرح سے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، اس سب کا آپ کو اس ویڈیو میں یقیناً پتہ چل چکا ہوگا۔ سچائی آپ کے سامنے ہے۔
میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیں۔ جہاں بھی رہیے خوش رہیے، مجھے اجازت دیجیے، بائے۔